अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम जमात 7वीं मज़मून समाजी उलूम तारीख़ व शहरिया जोग्राफ़िया का ब्रिज कोर्स में सेकंड डे का कंटेंट देखने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है हमारा, आइए यादा करें फितरत में हमें कौन कौन से तनों नज़र आते हैं। जवाब, फितरत में हमें मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले, अलग अलग त्यौहार मनाने वाले, इबादत पूजा पाठ के तरीक़े, नागुनागों तारीख़ी विरसे रखने वाले इलाक़ों में हमें तनों नज़र आता है। आइए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। अगला सवाल है, कुदरती तनों की वजह से कौन कौन से फ़ायदे हुए हैं। जवाब, कुदरती तनों की वजह से इज्तिमाइयत की बिना पर अपनाइयत का जज्बा पैदा होता है, एक दूसरे के रस्म व रिवाज और तर्ज ज़िंदगी से आगाही हासिल होती है, हम एक दूसरे की तर्ज ज़िंदगी का एहतराम करते हैं, समाज में हम आहंगी पैदा होती है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। हमारा तीसरा सवाल है, समाजी निज़ाम में कौन कौन सी नोयतों के इंतज़ामिया नज़र आते हैं। हमारा जो इंसानी समाजी निज़ाम है उसमें। जवाब, समाजी निज़ाम को बेहतर तरीक़े से चलाने के लिए क़वानीन के साथ साथ समाज के इदारे, तंजीमें, कौमी सतह पर काम करने वाले जैसे ग्राम पंचायत है, NGO है, और बच्चों उसके साथ साथ जो गांव के पढ़े लिखे जो लोग होते हैं, ये तमाम लोग गांव की इंतज़ामियाई सरगर्मी में हिस्सा लेते हैं और इंतज़ामिया नज़र आते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम। अगला सवाल है, आइए गौर करें में देखते हैं कि पहला सवाल, भारतीय समाज में तनों होने के बावजूद इत्तेहाद का जज्बा नज़र आता है। जवाब, भारत दुनिया का एक अहम मजहबी गैर जानिबदार यानी सेकुलर मुल्क है। हमारे मुल्क में ज़बान और मज़हब को तनों बड़े पैमाने पर है। इस तनों को पूरी सेहत के साथ बरकरार रखने के लिए हम गैर मजहबी और गैर जानिबदारी के उसूल को अपनाते हैं, यानी कोई अहम मज़हब हमारे मुल्क का नहीं है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, समाजी निज़ाम के नज़्म व नक्श के लिए क़वानीन की ज़रूरत। जवाब, समाजी निज़ाम को बेहतर तरीक़े से अंजाम देने के लिए कुछ उसूल या क़वानीन की ज़रूरत होती है, जिसकी वजह से समाज पर काबू रखने का काम मुख्तलिफ़ इदारे और अंजुमनें करती हैं। मुकामी सतह पर जो इंतज़ामी इदारे होते हैं वो भी समाज पर काबू रखने में अहम किरदार निभाते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं हम। अगला सवाल है, भारतीय समाज में कौन कौन से तनों दिखाई देते हैं। जवाब, भारतीय समाज में तनों ज़बान, त्यौहार, मज़हब, लिबास, ग़िज़ा, रहन सहन, तारीख़ी विरासत वग़ैरह में तनों दिखाई देता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम। बच्चों यहाँ पे खाका दिया हुआ है, उसको आपको पूरा करना है। सवाल है, भारतीय समाज के तनों के हवाले से दर्ज़ेल खाका मुकम्मल कीजिए। अब हमारे समाज में कौन कौन से फ़र्क पाए जाते हैं। जैसा मराठी ज़बान है, मराठी लोगों का जो त्यौहार है वो है पाड़वा होता है, और भी दीगर त्यौहार हैं। हमने एक एग्ज़ाम्पल के लिए लिया है यहाँ पर। मज़हब हिंदू, उसके अलावा उनका लिबास धोती कुर्ता और औरतें साड़ी वग़ैरह पहनती हैं। उसी तरह गुजराती लोग नवरात्र का त्यौहार बनाते हैं और भी दीगर त्यौहार मनाते हैं। हमने एग्ज़ाम्पल के लिए लिया है, उनका मज़हब हिंदू और वो घाघरा चोली वग़ैरह पहनते हैं। उसी तरह उर्दू ज़बान बोलने वाले ईद मनाते हैं, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा, और भी दीगर ईदें हैं। और मज़हब इस्लाम यानी मुसलमान और मर्द हज़रात कुर्ता पैजामा वग़ैरह पहनते हैं, औरतें हिजाब वग़ैरह पहनती हैं। उसी तरह पंजाबी ज़बान और
ان کا جو تہوار ہے وہ ہے بیساکھی، ان کا مذہب ہے سکھ، اور پگڑی اور عورتیں پنجابی ڈریس وغیرہ پہنتی ہیں۔ بچوں یہ تمام مثالیں اگزامپل کے لیے دی گئی ہیں، آپ اپنے استاد سرپرست کی مدد سے اس جدول کو پورا کمپلیٹ کیجیے۔ آگے بڑھتے ہیں ہم اگلے سوال کی جانب۔ اگلا سوال ہے، ہم نے مذہبی غیر جانبداری کے اصول کو کیوں اپنایا ہے؟ جواب، بھارت دنیا کا ایک اہم مذہبی غیر جانبدار سیکولر ملک ہے۔ زبان اور مذہب کے تنوع کو برقرار رکھنے کے لیے دستور نے مذہبی غیر جانبداری کے اصول کو اپنایا ہے۔ اس اصول کی وجہ سے بھارتی سماج میں مذہبی ہم آہنگی برقرار ہے۔ اگلے سوال کی جانب بڑھتے ہیں ہم۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 4، سماج میں رہتے ہوئے ہم اپنی کن خوبیوں کو پیدا کرتے ہیں؟ ہماری تشکیل میں سماج کا کیا تعاون ہوتا ہے؟ اس سے متعلق بحث کیجیے۔ بچوں یہ تمام سوالات کے جواب آپ کی صرف رہنمائی کے لیے ہیں، آپ اپنے استاد سرپرست والدین کی مدد سے اس کو پورا کر سکتے ہیں اور بھی اچھی طرح سے لکھ سکتے ہیں۔ یہ اگزامپل کے لیے آپ کو دیا گیا ہے۔ جواب، سماج میں رہتے ہوئے ہم اپنی مشکلات اور مسائل کو حل کرتے ہیں، ترقی کا جذبہ پروان چڑھتا ہے، روزمرہ کی زندگی بہتر طریقے سے گزرتی ہے اور سب کی ترقی میں مدد ہوتی ہے، سماج میں اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ اگلے سوال کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 5، آپ سماجی تعاون کے جذبے کے تحت کون کون سے کام انجام دیتے ہیں؟ معلومات لکھیے۔ بچوں آپ کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہے، یہ اگزامپل کے لیے ہم لوگ دے رہے ہیں۔ جواب، ہم سماج میں رہتے ہوئے اجتماعیت کی بنا پر اپنائیت بڑھتی ہے، ایک دوسرے کے رسم و رواج اور طرز زندگی سے واقف ہوتے ہیں، ان کا احترام بڑھتا ہے، سماج میں ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، ہم مختلف قدرتی اور سماجی آفتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھا سوال نمبر 5 کا جواب۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں، ہمیں جانچ کے لیے چند سوالات دیے ہیں۔ پہلا سوال ہے، باہمی تعاون سے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ جواب، ایک دوسرے کی مشکلات اور مسائل کے حل ہوتے ہیں، تعاون کا جذبہ بڑھتا ہے، خاندان اور سماج کی ترقی ہوتی ہے، تعاون سے سماج میں قومی یکجہتی پروان چڑھتی ہے۔ اگلے سوال کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 1، مذہبی غیر جانبداری سے کیا مراد ہے؟ جواب، حکومت نے کسی ایک مذہب کو بڑھاوا نہیں دیا ہے، ہر شخص کو اپنی پسند کے مذہب کی پیروی کرنے کی آزادی ہے، حکومت یا کوئی اور فرد میں تفریق نہیں ہے، روزگار اور ملازمت کے برابر موقع فراہم ہوں گے تمام کے لیے۔ یہ تھا ہمارا سوال نمبر 1۔ اگلے سوال کی جانب بڑھ رہے ہیں ہم۔ بچوں آپ کو راستے پر چلتے وقت کوئی نابینا اندھا شخص مل جائے تو اس وقت آپ کیا کریں گے؟ جواب، راستے پر چلتے وقت کوئی نابینا اندھا شخص مل جائے تو ہم اسے راستہ پار کرنے میں مدد کریں گے۔ آپ اپنے الفاظ میں اس کا جواب لکھ سکتے ہیں، یہ اگزامپل کے لیے جواب دیا جا رہا ہے۔ اگلے سوال کی جانب بڑھ رہے ہیں ہم۔ اگلا سوال ہے، ہماری تشکیل میں سماج کی اہمیت، اپنے لفظوں میں اس کو لکھنا ہے بچوں، یہاں پہ اگزامپل کے لیے جواب دیا جا رہا ہے۔ ہماری تشکیل میں سماج کی اہمیت میں تمام افراد کو برابر کے موقع فراہم ہونے چاہیے، ذات پات مذہب ان سب سے اوپر اٹھ کر ہمیں اپنے سماج اور ملک کی ترقی کو اہمیت دینی چاہیے، سماج میں پنپنے والی نفی سوچ کو جگہ نہیں دینی چاہیے۔ یہ تھا سوال نمبر 3۔ بچوں آج کا جو ہمارا سیکنڈ ڈے تھا اس میں ہم نے کیا سیکھا؟ سب سے پہلے ہم نے بھارتی سماج کا تنوع یعنی اس میں فرق کیا تھا وہ سیکھا، تنوع میں ہماری طاقت کیا ہے اس کے بارے میں سوال کے جواب دیے ہم نے۔ تیسرا تھا مذہبی غیر جانبداری کی اہمیت کیا ہے اور ہماری تشکیل میں سماج کا کیا رول ہے، کیا حصہ ہے،
اس کے بارے میں ہم نے سیکنڈ ڈے میں تمام معلومات حاصل کی۔ بچوں ایک بات جان لیں کہ یہ ویڈیو آپ کی صرف رہبری کے لیے بنایا جا رہا ہے۔ آپ اپنے سرپرست والدین کی مدد سے برج کورس کو کمپلیٹ کرتے رہیں گے۔ اگر اس کے اندر کے کچھ جوابات غلط ہیں تو اپنے استاد سرپرست کی مدد سے اس کو صحیح کیجئے۔ آج کا ویڈیو کیسا لگا اس کے بارے میں کامنٹ ضرور کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔